इमामुल अंबिया हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश यतीमी की हालत में वाक़या फ़ील के तकरीबन 50 दिन बाद मशहूर कौल के मुताबिक 9 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर मौसम बहार में हुई। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा ने ख्वाब में एक फरिश्ते से बशारत पाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद रखा। आपकी वालिदा हज़रत आमिना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 दिन तक अपना दूध पिलाया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब की लोंडी सवैबा ने आपको चंद दिन दूध पिलाया। फिर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 2 साल पूरे होने तक आपको अपना दूध पिलाया। 2 साल पूरे होने पर आपका दूध छुड़वा दिया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी कि आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 8 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब भी दुनिया से पर्दा फरमा गए। 12 साल 2 माह की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब की हमराही में तजारत की गर्ज से मुल्क शाम की तरफ पहला सफ़र किया। रास्ते में यहूदियों के एक बड़े आलिम बुहीरा राहिब से मुलाकात के बाद अबू तालिब ने आपको वापस मक्का भेज दिया। 15 साल 7 माह की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कबीला कुरैश और एक दूसरे कबीला कैस के दरमियान होने वाली जंग हर्बुल फुज्जार में हिस्सा लिया, लेकिन इस लड़ाई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी पर हाथ न उठाया। इस जंग के बाद अरब के चंद कबाइल ने इन जंगों से तंग आकर ये मुआहिदा किया कि आइंदा कबाइली अस्बियत से बालातर होकर सिर्फ मजलूम की मदद की जाएगी। इस मुआहिदे को हल्फुल फजूल कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पसंद फरमाते हुए इसमें शिरकत फरमाई। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 15 साल 8 माह थी। 23 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामान तजारत को लेकर तजारत की गर्ज से मुल्क शाम गए और खूब नफ़ा कमाकर वापस आए। 25 साल 2 माह की उम्र में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे और 4 बेटियां पैदा हुईं। आपकी औलाद में हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पैदाइश सबसे पहले हुई। ये पांव पर चलना सीख रहे थे कि इनकी वफात हो गई। दूसरे बेटे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। इन्हीं का लक़ब तय्यब व ताहिर है। पैदाइश के कुछ अरसा बाद इनका भी इंतकाल हो गया। इनकी विलादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने के बाद हुई थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ आपकी बड़ी बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश हुई। इनका निकाह मक्के में ही इनके खालाजाद भाई अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से हुआ। ये निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने हुआ था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 33 साल हुई तो आपकी दूसरी बेटी हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश हुई, जिनका निकाह मक्का में ही हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला से हुआ। आपकी तीसरी बेटी हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं, जिनका निकाह मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बाद 3 हिजरी में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ही किया। इसीलिए हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ज़ुन्नुरैन और दोहरा दामाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहा जाता है। नबूवत मिलने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 41 साल थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी साहबजादी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश हुई।
ان کا نکاح مدینہ میں غزوہ بدر کے بعد ذوالحجہ سن 3 ہجری میں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک تیسرے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو حضرت ماریہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ 17 ماہ کی عمر پا کر 10 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی۔ تقریباً 33 برس کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غیبی اسرار کا ظہور ہونا شروع ہو چکا تھا۔ 35 سال کی عمر میں آپ نے قبائل کے سب منتخب افراد کے ساتھ کعبہ کی ازسر نو تعمیر کے دوران حجر اسود کو اپنے ہاتھوں سے نصب کیا۔ 9 ربیع الاول بمطابق 10 عیسوی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 برس تھی، تو باضابطہ طور پر آپ کو اللہ تعالیٰ نے حلت نبوت کے ساتھ ممتاز و مشرف فرمایا۔ بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے سال نمازیں فرض کر دی گئیں۔ 18 رمضان المبارک کو جب آپ کی عمر مبارک 40 سال 6 ماہ 6 دن تھی، تو آپ پر قرآن کریم نازل ہونا شروع ہوا۔ نبوت ملنے کے 3 برس بعد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ تبلیغ فرماتے رہے، جس کے نتیجہ میں 30 سے زائد افراد مسلمان ہوئے۔ 3 سال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ علی الاعلان شروع کر دی، جس کے نتیجے میں کفار مکہ جو اس وقت بیت اللہ میں رکھے بتوں کو پوجا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن بن کر آپ اور آپ کے صحابہ اور صحابیات کو تکلیفیں پہنچانے لگے۔ اسی دوران شیب ابی طالب کی گھاٹی کا دور بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے گزرا، اور جب کفار مکہ کے مظالم حد سے بڑھنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعثت کے 5ویں سال اپنے صحابہ اکرام اور دیگر اقارب کو، جو تقریباً 11 مرد اور 4 عورتوں پر مشتمل 15 افراد تھے، ان کو ملک حبشہ کی طرف ہجرت کر جانے کا حکم دیا۔ 3 ماہ بعد اس اطلاع پر کہ اہل مکہ نے اسلام قبول کر لیا ہے، ان میں سے کچھ افراد مکہ واپس آ گئے۔ یہاں پہنچ کر معلوم ہوا کہ یہ اطلاع جھوٹی تھی۔ پھر بعثت کے 6 سال حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسلام لے آئے، تو لوگ اعلانیہ اسلام میں داخل ہونے لگے۔ اسلام کی روز بروز بڑھتی ہوئی شان سے خوفزدہ ہو کر کفار مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب کے مکمل بائیکاٹ کے لیے ایک عہد نامہ لکھ کر بیت اللہ میں لٹکا دیا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعثت کے 7ویں سال ایک گھاٹی شیب ابی طالب میں اپنے تمام عزیز و اقارب اور رفقا سمیت مقید کر دیے گئے۔ ان سخت حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو ایک مرتبہ پھر ملک حبشہ کی طرف ہجرت کے لیے فرمایا، جن میں 83 مرد اور 12 عورتیں شامل تھیں۔ 3 سال بعد اس شدید محاصرے کا خاتمہ ہوا اور شیب ابی طالب کی گھاٹی سے جان چھوٹی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تقریباً 49 سال 7 ماہ ہوئی، تو ماہ شوال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب وفات پا گئے، اور اس کے صرف 3 دن بعد ہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی انتقال ہو گیا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال قرار دیا۔ پھر اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسراء و معراج کے سفر پر تشریف لے گئے۔ اسی سفر کے آغاز میں دوبارہ سے شق صدر کا واقعہ ہوا۔ شق صدر کا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 3 یا 4 مرتبہ رونما ہوا۔ اسی سفر مبارک یعنی اسراء و معراج کے سفر میں 5 نمازیں فرض کی گئیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے مدینہ میں اسلام کی اشاعت کا فیصلہ فرما لیا، تو قبیلہ اوس کے چند آدمیوں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مکہ میں ملاقات ہوئی، اور ان میں سے 2 آدمی اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ذکوان بن عبد قیس رضی اللہ تعالی عنہ مشرف با اسلام ہوئے۔
बासत नबवी के 11वें साल कुछ और आदमी मदीना से आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिले और इनमें से तकरीबन 8 अफराद मुसलमान हुए। बासत नबवी के 12वें साल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 52 साल थी, माह जुल्हिज्जा में जमरा अक़बा के करीब मदीना से आए हुए तकरीबन 12 अफराद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की, जिसे बैते उक़बा ऊला कहा जाता है। अगले साल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र के 53वें साल में थे तो माह जुल्हिज्जा में मदीना तैयबा से एक बड़ा काफिला मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचा, जिनमें 70 मर्द और 2 औरतें शामिल थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निस्फ शब के वक्त जमरा अक़बा के करीब इनसे मुलाकात की। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी आपके साथ थे, जो इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने मदीना से आए हुए इन हज़रात से मुखातिब होते हुए फरमाया, ये मेरा भतीजा है जो हमेशा अपनी कौम में इज़्ज़त व हिफाजत के साथ रहा है। तुम इनको मदीना ले जाना चाहते हो, अगर इनके मुखालिफिन से इनकी हिफाजत का जिम्मा ले सकते हो तो ठीक है, वरना इनको अपने कबीले में ही रहने दो। इस मदनी काफिला के सरदार ने कहा कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का जिम्मा लेते हैं। ए अल्लाह के रसूल, अपना दस्ते मुबारक दीजिए कि हम बैत करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ बढ़ाया और ये सब लोग बैत नबवी से मुशर्रफ हुए। इस बैत को बैत उक़बा सानिया कहा जाता है। हिजरत मदीना। फिर इसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह सफ़र की 27वीं शब को मक्का से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को साथ लिया और रवाना होकर गार सौर पहुँचे और इसी गार में 3 रातें क़याम करने के बाद यकम रबीउल अव्वल यकम हिजरी को आपकी उम्र मुबारक तकरीबन 52 साल 11 माह थी, मदीना तैयबा को रवाना हो गए। इसे ही हिजरत मदीना कहते हैं। 7 दिन के सफ़र के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरोज़ पीर मदीना के इलाके कुबा में पहुँचे और यहाँ मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी। 12 रबीउल अव्वल बरोज़ जुमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से सवार होकर बनी सालिम के घरों तक पहुँचे कि जुमा का वक़्त हो गया। यहाँ तकरीबन 100 आदमियों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का पहला जुमा पढ़ाया। जुमा से फारिग होकर आप यहाँ से रवाना हुए, जहाँ अब मस्जिद नबवी है। इससे मुत्तसिल हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का घर था। यहाँ आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी रुक गई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकिल यहीं क़याम फरमाया। मदीना में क़याम के बाद माह रबीउल अव्वल में ही सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी और अज़वाज मुतहरात हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए घर तामीर कराए। जब मस्जिद नबवी की तामीर तकरीबन मुकम्मल हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को बुलाया और मक्का से हिजरत करके आने वाले 45 मुहाजिरीन और इन अंसार मदीना के माबैन मवाख़ात कायम करते हुए एक अंसारी और एक मुहाजिर को बुलाकर फरमाते गए और ये कि तुम भाई भाई हो। और फिर आपने इसी साल इस्लाम का पहला मदरसा सुफ़ा कायम फरमाया। सुफ़ा साहिबान को कहते हैं। ये साहिबान मस्जिद नबवी के किनारे पर मस्जिद से मिला हुआ तैयार किया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जो दिन भर आपसे अहादीस सुनते थे, रात को यहीं आराम फरमाते थे। इसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मंशूर तैयार किया जिसमें मुहाजिरीन और अंसारी के अलावा इन यहूद और मुशरिकीन को भी शामिल किया गया जो इस वक्त मदीना में आबाद थे, जिसका मकसद बिला इम्तियाज मजहब व कौम के अंदरूनी और बैरूनी खतरात से निमटने के लिए एक इत्तेहादी अमल की तरवीज थी। इस मुआहिदा को मिसाके मदीना कहा जाता है। इसी साल माह शव्वाल में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, जिनके साथ आपका निकाह पहले से हो चुका था, रुखसती हुई। इस साल आपने 2 सरिये रवाना फरमाए।
سریہ جہاد کے اس دستے کو کہا جاتا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت نہ فرمائی ہو، بلکہ اپنے کسی صحابی کو اس دستے کا امیر مقرر کر کے روانہ فرمایا ہو، خواہ جنگ کی نوبت آئی ہو یا نہیں۔ نیز یہ بھی ضروری نہیں کہ وہ دستہ جنگ ہی کی نیت سے روانہ کیا گیا ہو۔ 2 ہجری میں 5 غزوات ہوئے۔ غزوہ اس چھوٹے یا بڑے لشکر کو کہتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس و نفیس شریک ہوئے ہوں، خواہ اس سفر میں جنگ کی نوبت آئی ہو یا نہ آئی ہو، اور خواہ اس لشکر کے پیش نظر جنگ کے علاوہ کوئی اور مقصد ہو۔ ان 5 غزوات میں غزوہ ابوا، غزوہ بوات، غزوہ بدر کبریٰ، غزوہ بنی قینقاع اور غزوہ سوید شامل ہیں۔ اس سال کے غزوات میں سب سے اہم غزوہ بدر ہے، جو رمضان المبارک میں بدر کے مقام پر جو مدینہ سے 80 میل دور ہے وقوع پذیر ہوا۔ مسلمانوں کو اس غزوہ میں بے مثال فتح نصیب ہوئی، اور اس غزوہ میں شرکت کرنے والے تمام بدری صحابہ جنت کے حقدار قرار پائے۔ اس وقت تک تمام مسلمان بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پر اسی سال نماز ظہر کے دوران اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کی طرف مسلمانوں کو منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم فرمایا۔ اسی سال 1 رمضان المبارک کو روزے فرض کر دیے گئے، اور آپ نے 1 شوال کو نماز عید الفطر پڑھائی اور خطبہ عید الفطر میں لوگوں کو صدقہ فطر کا حکم دیا۔ 3 ہجری میں 3 غزوات ہوئے۔ غزوہ غطفان، غزوہ احد اور غزوہ حمراء الاسد، اور ساتھ ہی ساتھ 2 سریے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیے۔ غزوہ احد اس سال کا سب سے اہم غزوہ تھا جو ماہ شوال میں وقوع پذیر ہوا۔ ماہ شعبان میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں، اور اسی سال ماہ رمضان میں حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی آپ کی منکوحہ بنی۔ کعب بن اشرف یہودی کا خاتمہ، سود خوری کی حرمت کا ابتدائی حکم، حرمت شراب کا ابتدائی حکم، اور یتیموں اور زوجین کے حقوق سمیت وراثت کے مفصل قوانین کا نزول بھی اسی سال ہوا۔ 4 ہجری میں 2 غزوات پیش آئے، غزوہ بنی نذیر اور غزوہ بدر صغریٰ، اور 4 سریے روانہ کیے گئے۔ اس سال کے اوائل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو صرف 4 ماہ قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئی تھیں، انتقال فرما گئیں۔ 1 ذی القعدہ بروز جمعہ کو پردے کا حکم نازل ہوا۔ شراب کی قطعی حرمت کا حکم بھی اسی سال دیا گیا۔ نیز حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اسی سال ماہ جمادی الثانیہ میں آپ کے عقد میں آئیں۔ سن 5 ہجری میں 4 غزوات ہوئے۔ غزوہ ذات الرقاع، غزوہ دومت الجندل، غزوہ بنو مستلق۔ غزوہ خندق جو سب سے زیادہ مشہور اور اہم ہے، وہ بھی اسی سال رونما ہوا۔ غزوہ بنو مستلق سے واپسی پر تیمم کا حکم نازل ہوا۔ اسی سال ماہ شعبان میں حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں، اور اسی سال حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا بھی آپ کی منکوحہ بنی۔ 6 ہجری میں 3 غزوات پیش آئے، غزوہ بنی حیان، غزوہ غابہ جس کو ذی قرہ بھی کہا جاتا ہے، اور غزوہ حدیبیہ جس کو صلح حدیبیہ بھی کہا جاتا ہے، اور 11 سریے بھی روانہ کیے گئے۔ اسی سال کے وسط میں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں، اور اسی سال کے اواخر میں حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسی سال مسلمان ہوئے۔ نیز اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو دعوتی خطوط لکھ کر اپنے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے ذریعے ان تک پہنچائے۔ 7 ہجری میں صرف 1 غزوہ خیبر ہوا، اور 5 سریہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمائے۔
غزوہ خیبر کے بعد اس سال کے اوائل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا اور اسی سال کے آخر میں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں۔ اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمرہ کی جو صلح حدیبیہ میں چھوڑ دیا گیا تھا قضا فرمائی۔ 8 ہجری میں 4 اہم غزوات پیش آئے: غزوہ موتا، فتح مکہ، غزوہ حنین اور غزوہ طائف، اور 10 سریہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمائے۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اب تک مسلمانوں کے دشمن تھے، اسی سال اسلام لے آئے۔ 9 ہجری میں غزوہ تبوک ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سرایہ روانہ کیے۔ غزوہ تبوک سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی مسجد زرار، جس میں جمع ہو کر وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف مشورے کرتے تھے، اس کو آگ لگا دینے کا حکم دیا۔ اطراف عالم میں پھیلتی اسلام کی نشر و اشاعت سے متاثر ہو کر اس سال دوسرے علاقوں سے بے شمار وفود قبول اسلام کی غرض سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے، اور اسی سال عیسائیوں کا ایک وفد جو 60 افراد پر مشتمل تھا، جسے وفد نجران کہا جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینہ میں ملا۔ یہ لوگ جب ایمان نہ لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جزیہ ادا کرنے کا حکم دیتے ہوئے ان کے لیے ایک صلح نامہ تحریر فرمایا۔ 10 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 2 سریے روانہ فرمائے اور اسی سال 1 لاکھ سے زیادہ مسلمانوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع ادا فرمایا، اور جو مسلمان اس سال حج میں نہیں تھے، ان کی تعداد اس سے کئی گنا زیادہ تھی۔ حیات طیبہ مبارکہ کے آخری لمحات۔ 11 ہجری میں سفر حج کے بعد ماہ سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بروز پیر ایک سریہ جہاد روم کے لیے تیار فرمایا، جس میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسے اکابر صحابہ شامل تھے، مگر اس سریے کے امیر حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ مقرر ہوئے۔ یہ وہ آخری لشکر تھا جس کا انتظام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا۔ ابھی یہ لشکر روانہ نہ ہوا تھا کہ ماہ سفر کے آخری دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار شروع ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض طویل اور سخت ہو گیا تو ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہما سے اجازت لے کر آخری ایام مرض میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر رہنے لگے۔ رفتہ رفتہ مرض اتنا بڑھ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تک بھی تشریف نہ لا سکتے۔ ایسی صورتحال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہو کہ نماز پڑھائیں۔ تقریباً 13 دن متواتر یہ بخار رہا، اور 9 ربیع الاول بروز پیر بوقت چاشت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کو بلند فرمایا، زبان قدسی سے اللہم الرفیق الاعلی کہتے ہوئے جسم میں اطہر سے روح انور پرواز کر کے عالم قدس میں جا پہنچی۔ قمری سال کے مطابق اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال 4 دن تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مدینے میں شاہ گدا بن کے چمکے، دو عالم میں شمس الضحیٰ بن کے چمکے، دو عالم میں شمس الضحیٰ بن کے چمکے، محمد شفیع